जेतपुर मेमन एसोसिएशन की शान और बिरादरी से मोहब्बत करने वाला आसिफ मजीद पानावाला। असां तो चाहियूं था कि बधे ॼणा भेगा थियनि मिलनि जुड़ीने कमु करनि। नारो अॼु वक़्तु आहे न कि परेशानी आहे तो परेशानी में पाण वधि हिकिड़े ॿिए जो हथ पकड़ीने हलाईंदासीं न तो पाण अॻियां वधी वेंदा आहियूं। जेतपुर बिरादरी में सदर आसिफ मजीद पानावाला की खिदमत किसी से ढकी छुपी नहीं। उनकी अनथक मेहनत ने जेतपुर मेमन एसोसिएशन का मुकाम बुलंद से बुलंद तर कर दिया। गफ्फार चीचा साहब और हनीफ मियानूर साहब वो इस दुनिया फानी से रुखसत हो गए के बाद एक बड़ा खला हमने देखा जमात में आया। अल्लाह ताला ने हमें आसिफ मजीद भाई की सूरत में एक एसेट हमें दे दिया। तो हमारी यही दुआ है कि हमारी जमात के लिए जो कि हमारा एसेट है हम सबको भी इनकी कदर करनी चाहिए। उनके कदम ब कदम शाना बशाना हमें चलना चाहिए और इनको हर तरह से हर मैदान में इनको सपोर्ट करना चाहिए। आसिफ मजीद पानावाला जेतपुर मेमन एसोसिएशन के वो वाहिद सदर हैं जो मुसलसल 12 सालों से सदर मुंतखब होते आ रहे हैं और बिरादरी में खिदमत पेश कर रहे हैं। अनपुर अचनू तो खुशी जी भी ॻाल्हि आहे मगर जिम्मेदारी जी ॻाल्हि आहे। प्रेसिडेंट जी सीट बदे के गिनी न हलनो बदे चीज़े के बारीकी से नारनो ने अल्लाह पाक पंहिंजे सही कम गिनी गिने आसान कम ना है। प्रेसिडेंट चूनू बहुत आसान है। हर एक के प्रेसिडेंट बनू भी हूंदो शायद बट कॾहिं प्रेसिडेंट की ड्यूटी अची ने नारनि तो ख़बर पए कि केतिरी टफ ड्यूटी है। ऐं लास्ट 2 टेन्योर से चवां थो कि पंहिंजे घर कोई ॿियो कोई अची वञे ऐं स्टेप डाउन थींदे उनजे बेगो कमु करण लाइ बि तयारी आहे। मगर उहा ॻाल्हि आहे कि न आवाम चए थी कि आसिफ भाई ऐं खे करणो आहे ऐं खे अचिणो आहे। जेतपुर मेमन एसोसिएशन की सबसे आला सुप्रीम काउंसिल के चेयरमैन शाहिद अब्दुल रशीद सूरती और मेंबरान में मोहम्मद अली टब्बा, मोहम्मद अशरफ यूनुस, मोहम्मद अब्दुल वहाब आदमजी लाखानी, मोहम्मद अशरफ इब्राहिम बावानी, ये वो आला क़यादत है जो बिरादरी के सरपरस्त की हैसियत रखते हैं। फंड्स के मसाइल हो या कोई भी मसला हमा वक्त जेतपुर मेमन बिरादरी के ये सरपरस्त उसके हल के लिए तैयार रहते हैं। आसिफ मजीद पानावाला की क़यादत में चेयरमैन फंड कनेक्शन कमेटी अब्दुल रज़ाक नूर मोहम्मद मियां नूर जो बिरादरी के लिए फंड इकट्ठा करते हैं कहीं से भी हो। चेयरमैन फंड कनेक्शन कमेटी के चेयरमैन बिरादरी को फंड के मसाइल कभी दरपेश आने नहीं देते। तालीम के मैदान में चेयरमैन अहमद मुनाफ लोधिकावाला ने अहम खिदमत सर अंजाम दी। बच्चों को स्कूल की फीस देने में किसी किस्म की कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ रहा। स्कूलों की फीस हर माह बाकायदगी से अदा की जा रही है। 2023 से 2025 में बिरादरी के बच्चों को स्कूल की फीसों की मद में 4,96,02,716 रुपए खर्च किए गए। स्कूल यूनिफॉर्म, किताबें और कॉपियों की मद में चेयरमैन तालीम कमेटी ने 2,75,61,942 रुपए खर्च किए। जेतपुर मेमन एसोसिएशन में सदर आसिफ मजीद पानावाला की क़यादत और उनके विजन के मुताबिक घरों के लिए परेशान होने वाले बिरादरी के अफराद के लिए हाउसिंग सेक्टर में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। हाउसिंग कमेटी के चेयरमैन आसिफ गुलाम जस्टिस मोटन का भी अहम किरदार है। सदर आसिफ मजीद और हाउसिंग कमेटी की मुश्तरका काविशों के नतीजे में जेतपुर मेमन बिरादरी के अफराद को घरों की कीमतों में तकरीबन 24,44,87,605 रुपए की मदद फराहम की गई। चेयरमैन महाना खर्ची कमेटी फरहान तौफीक मोतीवाला की सरपरस्ती में बिरादरी की बेवाओं का भी ख्याल रखा जाता है। अमीन कोठावाला फैमिली की जानिब से उनके बेटे शोएब अमीन कोठावाला और मोहम्मद आमिर अमीन कोठावाला बिरादरी की 350 बेवाओं में माहाना 5,000 रुपए तकसीम करते हैं। 2023 और 25 में बिरादरी की बेवाओं में 4,23,22,000 रुपए तकसीम किए गए। चेयरमैन अमीन सिद्दीक पानावाला इमरजेंसी एड कमेटी में नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं।
برادری میں کسی بھی ہنگامی صورتحال میں ہمہ وقت تیار رہتے ہیں۔ ایمرجنسی ایڈ کی مد میں 1,18,68,727 روپے خرچ کیے گئے۔ جیت پور میمن برادری میں میرج ایڈ کی مد میں لڑکی کو 5 لاکھ اور لڑکے کو 2.5 لاکھ کی رقم مہیا کی جاتی ہے۔ چیئرمین عمران صدیق اودھی میرج ایڈ کا کام اس طرح کرتے ہیں کہ سیدھے ہاتھ سے دیتے ہیں تو الٹے ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا، کسی کی عزت نفس پر بات نہیں آتی اور کام بھی ہو جاتا ہے۔ 2023 سے 2025 میں میرج ایڈ کی مد میں 4,38,28,950 روپے کی خطیر رقم خرچ کی گئی۔ حسین آباد میں قائم فاطمہ بائی تائی ہسپتال میں برادری کے مستحق لوگوں کو بہترین سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ چیئرمین امین توفیق سلطان پور والا عرفان عبدالغفار اندھا چیچا صحت کے شعبے میں اپنی صلاحیتیں بروئے کار لاتے ہوئے بہترین خدمات انجام دے رہے ہیں۔ مستحق افراد کے علاج معالجے کے سلسلے میں 2 سالوں میں 9,87,69,822 روپے خرچ کیے گئے۔ علاج معالجے کی مد میں چیئرمین امین صدیق پاناوالا نے دیگر اسپتالوں میں مریضوں کے علاج کے لیے 5,75,42,953 روپے خرچ کیے۔ جیت پور برادری میں شادی بیاہ میں ہونے والی ناچاقی یا کسی بھی قسم کے جھگڑوں کو مؤثر انداز میں حل کے لیے سمادھان کمیٹی کے چیئرمین الطاف تائی کی زیر نگرانی بہترین انداز میں اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے معاملے کو حل کراتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کاروبار کے لیے چیئرمین عمیر ابو بکر زکریا گھانی والا کی زیر نگرانی بہترین خدمات انجام دی جا رہی ہیں تاکہ لوگ اپنے پیروں پر کھڑے ہو سکیں۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ چیئرمین قبرستان کمیٹی امین توفیق سلطان پور والا کی بہترین کاوشیں جاری ہیں۔ تدفین کا عمل آسان بنانے کے لیے ایک نئی بس خریدی گئی کیونکہ برادری کے افراد کو آنے جانے میں کافی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ ان کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے قبرستان کمیٹی نے بس سروس شروع کی جو برادری کے افراد کے لیے بالکل فری ہے۔ کیسے کیسے جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے۔ جیت پور برادری کا کوئی شخص بھوکا نہ سوئے، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے چیئرمین راشن کمیٹی امین صدیق پاناوالا کی زیر نگرانی مستحق خاندانوں میں ماہانہ راشن ان کے گھروں کی دہلیز پر پہنچاتے ہیں۔ راشن کی مد میں 2 سالوں میں 3600 خاندانوں کو راشن مہیا کیا گیا۔ راشن ایڈ کی مد میں 2,23,36,580 روپے خرچ ہوئے۔ چیئرمین امین حنیف تائی کی زیر نگرانی گھروں کی مرمت اور مینٹیننس کمیٹی کی مد میں 12,55,000 روپے خرچ کیے گئے۔ جیت پور برادری اور اس کے اطراف میں رہنے والوں کی تفریح کے لیے حسین آباد میں سر آدم جی پارک چیئرمین امان اللہ زکریا موٹن کی زیر نگرانی فیملی پارک کی مینٹیننس کی جاتی ہے جہاں فیملیز آ کر خوب لطف اندوز ہوتی ہیں۔ چیئرمین محمد ثاقب شفیق عربی JMA اسکول کیمپس 2 میں برادری کے بچے شاندار تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو رہے ہیں۔ انہیں دور جدید کے مطابق تعلیم دی جا رہی ہے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر مستحق 450 خاندانوں میں قربانی کا گوشت تقسیم کیا گیا۔ صدر آصف مجید پاناوالا کی قیادت میں برادری کی ترقی کے لیے ان کے چیئرمینوں نے کئی انقلابی اقدامات کیے۔ چیئرمین
محمود انیف اندھا کی قیادت میں ضرورت مند اور بے روزگاروں میں 500 موٹر سائیکلیں تقسیم کی تاکہ وہ اس سے روزگار کا ذریعہ بنا سکے۔ چیئرمین عمران صدیق اودھی نے برادری میں بے روزگار افراد کے لیے لوڈر رکشا اور 6 سیٹر رکشا فراہم کیے۔ جیت پور میمن ایسوسی ایشن کے صدر آصف مجید کی سربراہی میں ایک خطیر رقم سے جدید IT ڈپارٹمنٹ تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ ڈپارٹمنٹ جیت پور میمن ایسوسی ایشن کے ہیڈ آفس میں قائم کیا جا رہا ہے، جس کی تزئین و آرائش اس وقت جاری ہے۔ اس منصوبے کے مکمل ہونے کے بعد کمیونٹی کے بچے یہاں جدید IT تعلیم حاصل کر سکیں گے تاکہ وہ دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق اپنی صلاحیتوں کو نکھار سکیں۔ پہلے روزے سے ماشاءاللہ جو ہے وہ 500-600 لوگ آتے ہیں اور اپنی افطاری کرتے ہیں۔ ہمارا پلان یہ تھا کہ ہم ان جیت پورین کے ساتھ، اس علاقے کے لوگوں کے ساتھ ہم بیٹھیں اور ان کے ساتھ افطاری کریں۔ ہماری پوری مینیجنگ کمیٹی ماشاءاللہ آئی ہوئی ہے۔ رمضان المبارک میں سر آدم جی پارک میں جیت پور برادری کے لوگوں کو شاندار افطاری کرائی گئی، جس میں بڑی تعداد میں لوگ شریک ہوئے۔ مدینے سے بلاوا رہا پور جماعت جو ہے وہ اپنے وہ جیت پورین ساتھی جو 50 سال 60 سال کی ایج ہو گئی ہے، ابھی تک عمرے پہ بھی نہیں گئے، نہ حج نہ عمرہ کچھ بھی نہیں کیا ہے، نہ مکہ مدینہ دیکھا ہے۔ اور مجھے کافی ہی ایسے ہمارے بزرگ لوگ ہیں وہ یہ بات کہتے تھے کہ آصف اکڑے عمرے جو کرائی دیجو مجھے، تو اللہ تعالیٰ نے سن لی۔ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے۔ صدر آصف مجید پاناوالا کی زیر سرپرستی اور چیئرمین امین صدیق پاناوالا کی قیادت میں جیت پور میمن برادری سے تعلق رکھنے والے 100 خوش نصیب افراد کو عمرے کی سعادت کے لیے روانہ کیا جا رہا ہے۔ اس مقدس سفر کے دوران تمام سہولیات، ویزا، رہائش، کھانے پینے اور دیگر انتظامات مکمل طور پر جیت پور میمن ایسوسی ایشن کے ذمے ہیں۔ یہ قدم جیت پور میمن ایسوسی ایشن کی اپنی برادری کے لیے محبت اور خدمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ جیت پور میمن ایسوسی ایشن لیڈیز ونگ کے چیئرمین فرحان توفیق موتی والا کی زیر نگرانی چیئر پرسن منیرہ سوزر نے ووکیشنل ٹریننگ پروگرام، ربیع الاول پروگرام اور جشن آزادی کا ایونٹ بہت شاندار طریقے سے کیا۔ آصف بھائی ہی از اے ویری گڈ لیڈر، بہت ہمبل، بہت ڈاؤن ٹو ارتھ۔ یہ ساری ٹیم جس طرح سے جیت پور کو لے کے چل رہی ہے، آپ یقین کریں ہم جب جاتے ہیں یہ سارا وقت آپ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہیں۔ اس سے زیادہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں بول سکوں۔ آصف بھائی بہت شکریہ۔ آزادی کے رنگ جیت پور جماعت کے سنگ۔ خدا کے وطن اے جناح کے وطن، مانگی مل کے جو تھی اس دعا کے وطن۔ ہر سال کی طرح جیت پور میمن ایسوسی ایشن کا دور اعظم ہے۔ ہم لوگوں نے 14 اگست کے ایک سے بڑھ کے ایک پروگرام کیے اور اچھے پروگرام کیے۔ آج جشن آزادی کا دن ہے تو ہم نے بڑے خوشی کے ساتھ منایا، اور پوری ہمارے علاقے کی یہاں پہ جو حسین آباد، صدیق آباد میں جتنی فیملیز رہتی ہیں ہم نے سب کو انوائٹ کیا تھا۔ ہر سال کی طرح جیت پور جماعت الحمدللہ ہمیشہ ٹرینڈ سیٹر میں آگے رہی ہے۔ اس دفعہ ماشاءاللہ یوم آزادی کا پروگرام کیا ہے، ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کے اندر ایک کانسیپٹ لے کر آئیں کہ بھائی پاکستان ہے تو ہم ہیں، تو ہمیشہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم پاکستان کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کریں گے انشاءاللہ، اور خوشیاں منائیں گے۔ میرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان
में हम लोगों ने गेस्ट ऑफ ऑनर्स नहीं रखे थे। आज आपने माशाल्लाह से 50 के करीब हमारे पास गेस्ट ऑफ ऑनर्स थे, जिनको हमने मुख्तलिफ वक्तों के साथ जो है उनको शील्ड पेश की, और सारे ही लोग आए, बड़े प्यार से मोहब्बत से आए। आसिफ मजीद साहब को मैं और खास करके पूरी जयपुरियन को मैं सलाम पेश करता हूँ कि हर साल की तरह इस साल भी पंडाल सजाया हुआ है। आसिफ भाई और उनकी टीम को मुबारकबाद देता हूँ उनके अच्छे प्रोग्राम करने पे, कि इस इलाके की मेमन कॉलोनी की इन्होंने रौनक को निखार दिया है। जयपुर वालों को मैं वाकई मुबारकबाद देता हूँ कि आप लोगों को अच्छा लीडर मिला, आसिफ मजीद जैसे जो हर तकरीर को माशाअल्लाह 4 चांद लगाते हैं। और यहाँ पर सिर्फ जयपुर वाले नहीं हैं, ये पूरे इलाके के लिए नेमत है। और आसिफ मजीद इस तरह का प्रोग्राम करता रहेगा, अल्लाह इसको सदा जवान रखे। अब्दुल गफ्फार चीचा साहब और हनीफ मियानूर साहब वो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो के बाद एक बड़ा खला हमने देखा जमात में आया। अल्लाह ताला ने हमें आसिफ मजीद भाई की सूरत में एक एसेट हमें दे दिया, तो हमारी यही दुआ है कि हमारी जमात के लिए जो कि हमारा एसेट है, हम सबको भी इनकी कदर करनी चाहिए, उनके कदम ब कदम शाना बशाना हमें चलना चाहिए और इनको हर तरह से हर मैदान में इनको सपोर्ट करना चाहिए। मेरे दिल की ये दुआ है कहीं दूर तू न जाए, तेरे बिना हो जीना कभी ना आए, तेरे संग जीना यहाँ, तेरे संग मर जाना, याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना, तेरे जैसा यार दिल की गहराइयों से आसिफ भाई का ये शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमेशा हर ऐसी इवेंट में या हर ऐसी चीज़ में वो बढ़ चढ़ के हमको कहते हैं कि आप ये करें, तो उनकी बहुत ज़्यादा सपोर्ट होती है। माशाल्लाह इतनी पब्लिक के हमारी सोच से भी ज़्यादा पब्लिक आई है और सर नज़र आ रहे थे। शाम को 6 बजे से ऑनवर्ड हमें बार बार गेट बंद करना पड़ा, फुल हाउस था हमारा और काफ़ी पब्लिक आई। इस साल भी हमने काफ़ी चीज़ें की, फायर वर्क से हमारी फेस पेंटिंग थी, केक कटिंग थी, उसके अलावा बच्चों के लिए हमने और काफ़ी एक्टिविटीज़ रखी थी। खास तौर पे इमरान भाई, अमान भाई और हमारा पूरा स्टाफ, मैं इनको खास तौर पे मुबारकबाद देता हूँ कि ये इन्होंने 2 दिन के अंदर ये सारी चीज़ें की। तेरी हिम्मतें बुलंद तेरे हौसले, तू ही हमारा रहनुमा, कुछ संग कारवां चले, मेरी चाहतों का जहान तू, मेरी हिम्मतों का निशान तू, मेरी चाहतों का आसमां है तू, आसिफ मजीद।